السلام علیکم ناظرین، پاکستانی ڈراماز چینل میں خوش آمدید۔ ڈراما سیریل فطرت کے اپ کمنگ اپیسوڈز کے ساتھ ہم حاضر ہیں۔ دوستو، آپ دیکھنے والے ہیں کہ علیزے حارث کو پسند کرنے لگی ہیں، اور اس بات کا علم بہت جلد گھر والوں کو بھی ہو جائے گا، اور گھر والوں کو جس دن اس بات کا علم ہو گیا وہ توڑی بھی دیر نہیں کریں گے ان دونوں کا نکاح کروانے میں، کیونکہ وہ بھی حارث کو پسند کرتے ہیں، کیونکہ ربیہ اور حارث بہت ہی تابعدار اور محنتی ہیں، جس کی وجہ سے گھر والوں کو وہ کافی پسند ہیں، یعنی کہ ارباز کے والدہ اور والد اور یعنی کہ دادی کو بھی ربیہ اور حارث دونوں کافی پسند ہیں، جس کے بعد وہ علیزے کو کبھی بھی انکار نہیں کریں گے اور حارث کو اپنا لیں گے صرف علیزے کے لیے، اور وہ بھی حارث کو پسند کرتے ہیں۔ وہ سوچتے ہیں کہ علیزے حارث کے ساتھ کافی خوش رہے گی، اس کو کوئی دکھ نہیں دے گی۔ ارباز اور شہباز بھی اس کبھی بھی گلہ نہیں کریں گے کہ یہ کیا ہو رہا ہے، وہ بھی اپنی بیٹی کی رضا شامل ہوں گے۔ دوستو، یہاں پر وہ اپنی بہن کی خوشیوں کے لیے تو خوش ہوتے ہی ہیں، لیکن دوسری جانب آپ دیکھنے والے ہیں کہ اس رشتے میں بھی رکاوٹ بننے کے لیے پہنچ جائیں گی فاریہ، لیکن یہ رکاوٹ ان کے لیے کچھ بھی نہیں ہوگی، اور صرف حارث یہ کہہ کر منع کر دے گا کہ جیسے پہلے آپ ہمیں کسی کاتے میں نہیں لاتی تھی، اب آپ کو ہم کسی کاتے میں نہیں لاتے، اور یوں ان دونوں کا نکاح ہو جائے گا۔ آپ بتائیں کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسے لگی، کمنٹ باکس اپنی رائے دیجیے گا، ویڈیو کو لائک کر کے شیئر بھی کیجیے گا۔ شکریہ۔